اگر نماز کی صف میں کوئی بچہ کھڑا ہو تو اس کو بیچ میں سے نکالنا ٹھیک ہے یا نہیں، بس وہیں کھڑا رہے؟ اگر بالکل چھوٹا بچہ ہے، یعنی جی ایسا چھوٹا بچہ ہے جس کو نماز وضو کا بھی پتہ نہیں اور جی یہ اندیشہ ہے کہ دوسروں کی نماز خراب کرے گا، جی تو ایسے بچوں کو تو مسجد میں لانا بھی جائز نہیں، ٹھیک ہے. چلے جائے کہ صف میں کھڑے کرنا. اور اگر بچہ سمجھدار ہے تو اس کو صف میں کھڑا کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ اگر بچوں کو پیچھے اگر صف میں کھڑا کیا جائے تو عام طور پر اندیشہ ہوتا ہے کہ یہ شرارت کریں گے، اپنی بھی نماز خراب جی کریں گے اور دوسروں کی بھی. اور بڑے شہروں میں یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ اگر سرپرست یا والد بڑا جو اس کے ساتھ ہے بچے کے، وہ بچے کو پیچھے صف میں چھوڑ دے تو بچے کے گم ہونے کا بھی اندیشہ ہوتا جی ہے، مسائل ہوتے ہیں. تو اس لیے آج کل کے ماحول کے مطابق اگر بچہ صف میں کھڑا ہے، سمجھدار ہے، جی تو اس کو کھڑے رہنا چاہیے، یہیں ہی بہتر صورت ہے.